بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. آج ہم قرآن کریم کا 20 پارہ پڑھیں گے، اور اس 20 پارے میں سورۃ النمل کی جو باقی آیات ہیں اس پر بات کی جائے گی. سورۃ القصص مکمل اس میں پارے میں موجود ہے، اور تیسری سورت ہے سورۃ العنکبوت جس کی 44 آیات اس پارے میں پڑھی جاتی ہیں. تو ہم نے اسی صورت میں جو کہ سورۃ النمل ہے اس میں بات کی تھی پچھلے پیراگراف میں، جس میں انبیاء کرام کی خدمات کی تعریف کر کے انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا تھا. اس کے بعد جو پیراگراف ہے یعنی آیت نمبر 60 سے لے کر 69 تک، اس میں دلائل توحید الوہیت اور اس کے رد میں جو شرک کیا جاتا ہے اس کا رد کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس میں بہت ہی اہم بات ہم دیکھتے ہیں اس پارے کے شروع ہی میں، کہ قدرت، طاقت، ربوبیت اور اختیار کی دلیلیں فراہم کرنے کے بعد 5 مرتبہ یہ سوال کیا گیا کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور ہستی بھی الوہیت میں شریک ہے. اَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، اس طرح شرک الوہیت، شرک حاکمیت، اسی طرح اختیار میں، ربوبیت وغیرہ میں اس میں جو شرک کیا جاتا ہے اس کی تردید کر دی گئی، اور مشرکین کو صاف صاف خبردار کر دیا گیا کہ آخرت کا علم ان سے کھو چکا ہے، اس لیے وہ شک کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں. اسی لیے وہ ایسے سوال کرتے ہیں کہ ہم اور ہمارے باپ دادا قبروں سے کس طرح اٹھائے جائیں گے، یا آخرت کو ایک افسانہ سمجھتے ہیں. بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون. مشرکین کو دھمکی دی گئی کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی پچھلی قوموں کے مجرموں کی طرح ہلاک کر سکتا ہے. اور اس سورت کے آخری پیراگراف میں آیت نمبر 70 سے لے کر 93 تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے کر مناظر قیامت بیان کیے گئے ہیں، اور شرک کے انجام سے خبردار کیا گیا ہے. اور اس حصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی کہ مشرکین مکہ کی سازشوں سے دل گرفتہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. وعدے کا دن کب ہے؟ شاید قریب ہو، تمہارا رب فضل فرمانے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. اللہ دلوں کے حال سے واقف ہے، ہر چیز کتاب میں درج ہے. آخری کتاب قرآن کے بارے میں یہ انکشاف کیا گیا کہ یہ بنی اسرائیل کے اختلافی مسائل میں جو صحیح موقف ہے اس کو بیان کرتی ہے. ان هذا القرآن یقص علی بنی اسرائیل اکثر الذی هم فیہ یختلفون. مومنوں کے لیے قرآن رحمت اور ہدایت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر اللہ پر ہی بھروسہ کرنے اور توکل کرنے کا حکم دیا گیا. مشرکین دعوت قرآن کے سلسلے میں مردہ ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں. ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو نہیں سنا سکتے، بہروں کو نہیں سنا سکتے، اندھوں کو راستہ نہیں دکھا سکتے. ہاں، اہل ایمان فرما برداروں کو قرآن سنا لیتے ہیں اور وہ سنتے ہیں، اور قرآن کریم کی یہ آخری ہدایت پر وہ توجہ دینے کے لیے تیار ہیں. یہاں قرب قیامت کی ایک اور نشانی بیان کی گئی، جیسے پہلے حضرت عیسیٰ کا نزول اور یاجوج ماجوج کا ذکر آ چکا ہے. یہاں پہ یہ بتایا گیا کہ جب قیامت واقع ہوگی تو اللہ تعالیٰ زمین سے ایک ایسا دابہ یعنی جانور پیدا کرے گا جو لوگوں سے بات چیت کرے گا. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ. قیامت کے دن آیات کی تکذیب کرنے والوں کو فوج در فوج منظم طور پر گھیر لیا جائے گا. قیامت کے دن سب سے پہلے ایک سور پھونکا جائے گا جو زمین و آسمان کے مکینوں پر گھبراہٹ طاری کر دے گا. کافر اوندھے منہ آگ میں جھونکے جائیں گے، اور نیک لوگ قیامت کے دن ہر قسم کی گھبراہٹ سے محفوظ رہیں گے. اور اس صورت کے آخر میں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان باتوں کے اعلان کا حکم دیا گیا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے بلد حرام کے رب کی بندگی کا حکم دیا گیا، مجھے مسلم بننے کا حکم دیا گیا. تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن سناتے جائیے، اور یہ بات بھی کہ میں تو صرف خبردار کرنے والا ہوں، اسی کی حمد ہے. اور آخر میں یہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ جلد ایسی علامات ظاہر کر دے گا کہ لوگ حق کی معرفت حاصل کر لیں گے. سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا.
کافروں کو دھمکی دی گئی کہ اللہ تعالیٰ ان کے کرتوتوں سے بے خبر نہیں ہے، وما ربک بغافل عما تعملون۔ تو یہاں پہ سورہ نمل مکمل ہوتی ہے۔ اس پارے کی دوسری سورت سورۃ القصص ہے، اور اس کو ہم مضامین کے لحاظ سے 9 پیراگراف میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح جو پہلی 6 آیات ہیں اس میں سورت کی غایت اور سورت کی تمہید بیان کی گئی ہے، اور اس میں فرمایا گیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ کیا تھا، اور اس میں فرعون کے خلاف فرد جرم عائد کی گئی ہے کہ فرعون ایک متکبر سرکش حکمران تھا، زمین پر اپنی بڑائی بیان کرتا تھا، اپنے شہریوں کو تقسیم کرتا تھا، ایک نسل پرست اور نسل کش انسان تھا، حکمران تھا، ایک فسادی شخص تھا جس نے سوائے فساد پھیلانے کے اور کچھ نہیں کیا۔ تو اللہ تعالیٰ کی منصوبہ بندی یہ تھی کہ مظلوم اور ضعیف بنی اسرائیل پر احسان کیا جائے اور دنیا کی امامت ان کے سپرد کی جائے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے 300 سال کے بعد حضرت طالوت، حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو حکومت عطا کی گئی، اور اس خاندان میں بڑے بڑے انبیاء اور رسول پیدا کیے گئے جو توحید کی میراث کے علم بردار تھے۔ وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ۔ دوسرے پیراگراف میں آیت نمبر 7 سے لے کر 13 تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کی سچی داستان رقم کی گئی۔ حضرت موسیٰ کی والدہ پر اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ بچے کی پیدائش کے فوراً بعد دودھ پلا کر دریا کی موجوں کے حوالے کر دیں، اور یہ تسلی بھی دی کہ یہ تمہارا بیٹا تمہیں لوٹا دیا جائے گا۔ دریا کی موجوں نے بچے کو فرعون کے محل تک پہنچایا، فرعون کی بیوی نے بچے کے قتل سے روک دیا، اور محل کی عورتوں نے دودھ پلانے کی کوشش کی لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قبول نہیں کیا، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں دوبارہ اپنی ماں کے پاس پہنچا دیا۔ فرعون کے محل والے اس حقیقت سے بے خبر تھے کہ یہی نومولود مستقبل میں فرعون اور اس کے فوجی اقتدار کے لیے دشمن ثابت ہوگا اور ان کے لیے رنج کا باعث بنے گا۔ تیسرے پیراگراف آیت نمبر 14 سے لے کر 21 تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جوانی کا ایک واقعہ نقل کیا گیا کہ جوانی کے ابتدائی ایام میں ان سے ایک نادانستہ قتل ہو گیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو فوراً یہ احساس ہوا کہ یہ تو شیطانی عمل ہے، انہیں فوراً استغفار کیا، اللہ تعالیٰ نے بھی انہیں فوراً معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کا مژدہ سننے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے احسان مندی کے اعتراف میں عہد کیا کہ آئندہ ہرگز ہرگز بھی میں مجرموں کا حمایتی نہیں بنوں گا۔ حکومت کے ایک آدمی نے حضرت موسیٰ کو اطلاع دی کہ حکمران ان کے قتل کی سازش کر رہے ہیں، چنانچہ حضرت موسیٰ نے مصر سے مدین کی طرف ہجرت کی۔ اور چوتھے پیراگراف میں آیت نمبر 22 سے لے کر 28 تک حضرت موسیٰ کی 10 سالہ مدینی زندگی کے سچے واقعات بیان کیے گئے ہیں۔ یہاں حضرت موسیٰ کی فطری قائدانہ صلاحیتوں پر روشنی ڈالی گئی۔ مدین پہنچ کر انہیں محض اللہ کی خوشنودی اور خدمت خلق کے جذبے کے تحت 2 کمزور لڑکیوں کی مدد کی، ان کے جانوروں کو پانی پلایا، پھر ان دونوں سے بے نیاز ہو کر ایک سائے کی طرف رخ کیا، ثم تولى الى الظل، پھر ایک اجنبی مقام پر دیار غیر میں اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلا دیے کہ اے میرے پالنے والے، جو بھی خیر تو نے میرے لیے مقدر کی ہے میں اس کا محتاج ہوں، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ دعا قبول ہوئی، ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک لڑکی شرماتی ہوئی آئی اور کہا کہ میرے والد آپ کو مزدوری دینا چاہتے ہیں۔ حضرت موسیٰ نے ان لڑکیوں کے والد کو مصر کے حالات تفصیل سے بتائے، بنی اسرائیل پر فرعون کے مظالم کی داستان سنائی۔ لڑکی کے والد نے کہا کہ نجوت من القوم الظالمین۔ ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک ذہین لڑکی نے اپنے والد کو مشورہ دیا کہ ان کو، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، ملازم رکھ لیا جائے، اور اس کے لیے اپنی طرف سے 2 مضبوط دلیلیں بھی دیں کہ اچھے ملازم میں 2 بنیادی اوصاف کا ہونا ضروری ہے، طاقت اور قوت، امانت اور دیانت۔ قالت احداهما يا ابت استاجره ان خير من استاجرت القوي الامين۔ اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جرت اور ان کے تقوی کے علاوہ ان کے تعلق باللہ کا مشاہدہ بھی کر چکی تھی۔ 8 یا 10 سال کی ملازمت پر ایک لڑکی سے ان کے نکاح پر اتفاق ہو گیا،
और इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए मदियन में रिहाइश का इंतज़ाम फरमा दिया। और पांचवें पैराग्राफ में आयत नंबर 29 से लेकर 42 तक हज़रत मूसा की मनसब नबूवत पर सरफराजी और उसके बाद उनकी फ़िरौन से मारका आरई और फ़िरौन और उसके फ़ौजियों के अंजाम पर रोशनी डाली गई है। और इसमें बताया दिया गया कि किस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत के लिए उस तूर सीना पर बुलाया और वहाँ पर दो मौजज़ात भी उनको अता हुए, एक लाठी का मौजज़ा जो सांप बन जाती थी, दूसरा वह हाथ जो निकालते ही चमकने लगता था। और उसके बाद उनसे कहा गया कि वो फिरौन के पास जाएं और उसको दावत दीन दें। जब मौजज़ात दिखाए उसको तो उसने और इस्तिकबार करके इस बात की कोशिश की कि वो उनका मुकाबला करे, जैसे कि दूसरी मकामात पर अल्लाह ताला ने इसको तफसील से बयान किया है। और उसके बाद नतीजा ये निकला कि अल्लाह ताला ने फिर उसको और उसकी फ़ौजों को इस तरह गर्क कर दिया कि वो लोग वहाँ से सीधे जहन्नम तक पहुँच गए। छठे पैराग्राफ में आयत नंबर 43 से 60 तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब है और कुरैश को भी वार्निंग दी गई है कि इनके ये रवैये भी फिरौनी रवैये हैं, इन्हें भी शायद इसी अंजाम से दो चार होना पड़े। तो कुरैश मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहते हैं, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को जादूगर कहा गया था। कुरैश के सरदारों को चैलेंज किया गया और उनसे साफ कह दिया गया कि कुरान से बेहतर किताब लाकर दिखाओ, और ऐसा मुमकिन नहीं है, मैं खुद इस किताब की पैरवी करूंगा, वरना इसका मतलब ये होगा कि तुम लोग ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करते हो। अल्लाह ताला ने इत्माम हुज्जत कर दी है, उम्मीद है कि ये लोग नसीहत कबूल करेंगे। वलकद वस्सलना लहुमुल कौल लअल्लहुम यतदक्करून। कुरैश मक्का को गैरत दिलाई गई कि तुमसे तो बाज अहले किताब जैसे हबशा के ईसाई बादशाह नजाशी वगैरह ज़्यादा बेहतर हैं, वह ईमान ला चुके हैं, उनकी साबित कदमी की वजह से उन्हें दोहरा अजर दिया जाएगा। ये लोग बुराई को भलाई से दफा करते हैं, लग्व से एराज करते हैं। वइदा समिउ लग्व अअरदू अन, जाहिलों को सलाम कहते हैं उनसे उलझते नहीं हैं। सलामुन अलैकुम ला नब्तगिल जाहिलीन। मुशरिकीन को एहसास दिलाया गया कि खाने काबा की वजह से अल्लाह ताला ने इस शहर को जाए अमन बना दिया है और ये पुरामन जगह यही असल वो जाए क़याम है जहाँ पर लोग आएंगे, और यहाँ पे हर किस्म के फलों और रिज़्क का अहतमाम कर दिया गया है। मुशरिकीन को धमकी दी गई कि तुम किस खेत की मूली हो, तुमसे पहले कितनी ही मगरूर तहजीबें और मजबूत मईशतें तबाह कर दी गई। और सातवें पैराग्राफ में आयत नंबर 61 से लेकर 75 तक दलाइल तौहीद पेश किए गए और उसमें ये बता दिया गया कि अल्लाह ताला की कुदरत और ताकत क्या है, और उसके दलाइल पेश किए गए कि वही दिन और रात के निज़ाम को चलाने की सलाहियत रखता है, उसी का शुक्र अदा किया जाना चाहिए। क़यामत के दिन हर उम्मत से एक गवाह उठाया जाएगा, हर एक से दलील तलब की जाएगी, उस वक्त ये साबित हो जाएगा कि तौहीद बरहक है और शिर्क का अकीदा झूठ और इफ्तिरा है जो कोई बुनियाद नहीं रखता। और अब आखिर आठवें पैराग्राफ में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने एक मौका परस्त सरमायादार कारून की फिरौन की तागूती हुकूमत से ताउन की सच्ची दास्तान रकम की है। और कारून जो बनी इसराइल में से था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था, मूसा के वालिद हारून और कारून के वालिद दोनों भाई थे और काहत की औलाद थे, लेकिन हम ये देखते हैं कि ये दोनों दुनिया की खातिर कारून और फिरौन और उसकी आमिराना मशीनरी से जा मिले और सिर्फ दुनिया ही उनका मकसद बन गया। उसने अपनी कौम के खिलाफ बगावत की, फबगा अलैहिम। कारून इस कदर दौलतमंद था कि उसके खजानों की कुंजियां भी एक ताकतवर जमात बमुश्किल उठा सकती थी। وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة। तो कौम के मुखलिस लोगों ने उसको समझाने की भी कोशिश की कि दौलत पर नाज नहीं होना चाहिए, अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। ला तफरह इन अल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन। उसे मशवरा दिया गया कि वह गरीबों पर खर्च करते हुए अल्लाह की दी गई हुई दौलत से आखिरत का घर यानी जन्नत तामीर कर ले।
لوگوں پر فیاضی کے ساتھ احسان کر جس اللہ نے تجھ پر دولت دے کر احسان کیا ہے. وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. قارون بھی اپنے چیف فرعون کی طرح فسادی تھا، اس لیے اسے زمین میں فساد کرنے سے منع کیا گیا کہ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ، اللہ مفسدوں کو پسند نہیں کرتا. قارون اپنی دولت کو اللہ کے احسان کے بجائے اپنے ذاتی علم کا نتیجہ سمجھتا تھا. انما اوتیتہ علی علم عندی. ایک روز قارون ٹھاٹ باٹ کے ساتھ نکلا تو دنیا پرستوں نے اس کی دولت اور اس کی شان و شوکت کو دیکھ کر کہا کہ کاش ہمیں بھی اسی طرح نوازا جاتا، قارون تو بہت ہی خوش قسمت آدمی ہے. یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم. لیکن اہل علم دھوکہ نہیں کھاتے، انہوں نے کہا کہ دنیا کی دولت سے اللہ کا اجر و ثواب زیادہ بہتر ہے. بالآخر قارون اپنے گھر کے ساتھ زمین میں دھسا دیا گیا. فرعون کی سیاسی اور فوجی دوستی اس کے کام نہ آئی. اللہ کی قوت کے سامنے فرعون اور اس کے ساتھ ہی سب کے سب تباہ کر دیے گئے، اور ظاہر ہے کہ ان کی قوت کی کیا حیثیت تھی. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. وہی لوگ جو کل تک قارون پر رش کیا کرتے تھے، اس کی دولت کو دیکھ کر رش کیا کرتے تھے، قارون کے زمین میں دھسا دیے جانے کے بعد قارون کے انجام پر افسوس کرنے لگے. یہی کچے اور اس قسم کے خالی الذہن عوام کا حال تھا کہ جو فوراً اپنا موقف بدل لیتے ہیں، اقرار کیا کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے دولت سے نواز دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے محروم کر دیتا ہے. وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. اقرار کیا کہ کافر کامیاب نہیں ہو سکتے، اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا ہے، ورنہ ہم بھی قارون کے ساتھ زمین میں دھسا دیے جاتے. اس کے بعد ہم آخری پیراگراف میں دیکھتے ہیں کہ جس میں آیت نمبر 83 سے 88 تک جو فرعون کے جرم علو فی الارض کا ذکر کیا گیا ہے اور اس کا انجام بتا دیا گیا. تو دنیاوی عذاب پانے والے یہ متکبر حکمران آخرت کے گھر سے بھی محروم رہے گا، وہ متقی نہیں تھا. تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت دی گئی کہ بھلائی کا بدلہ اس سے بہتر بھلائی اور برائی کا بدلہ برائی کے برابر دیا جائے گا. قرآن کو فرض کیا گیا ہے، بہترین انجام کو پہنچانے والی کتاب ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شرک سے بچتے ہوئے اپنے رب کی دعوت دینے کا حکم دیا گیا. قریش مکہ کے سرداروں کی معاونت کرنے سے منع کیا گیا. وَلَا يَسُدَّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنْزِلَتْ إِلَيْكَ وَادْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. اور آخری آیت میں پانچ باتوں کی طرف اشارہ کر کے حاصل کلام رکھ دیا گیا. پہلی بات تو یہ کہ اللہ کے علاوہ اللہ کے ساتھ ساتھ کسی اور ہستی سے دعا نہیں کی جا سکتی. اللہ کے علاوہ کوئی اور ہستی الہ نہیں ہو سکتی. اللہ خالق ہے، اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ مخلوق ہے، صرف اللہ ہی کے لیے بقا ہے. اللہ تعالیٰ ہی حاکم حقیقی ہے. کسی فرعون کو زمین پر اللہ تعالیٰ کے قانون سے بے نیاز ہو کر حکومت کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آخرت برپا کرے گا، نیک لوگوں کو جزا اور فرعونوں کو سزا سے دوچار کرے گا. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. یہی توحید قدرت اور توحید اختیار کا مضمون ہے. یہاں یہ سورۃ القصص مکمل ہوتی ہے. اب اس کے بعد تیسری سورت کی طرف آتے ہیں، یہ ہے سورۃ العنکبوت، جو کہ 9 پیراگراف پر مشتمل ہے اپنے مضامین کے لحاظ سے، اور اس کی جو آیات اس پارے میں ہیں ان پر ہم بات کرتے ہیں. پہلی جو 7 آیات میں ہیں اس میں 9 مسلم صحابہ کو بتایا گیا کہ آزمائشیں آ کر رہیں گی، وہ محض آمنا کہنے پر چھوڑ نہیں دیے جائیں گے. پچھلے مسلمان بھی آزمائش سے گزرے ہیں. مقصد آزمائش سچوں اور جھوٹوں کی پہچان کرنا ہے. برے اعمال کرنے والے اللہ تعالیٰ کی گرفت سے بچ نہیں سکتے ہیں. اللہ سے ملاقات کی امید رکھنے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ مقررہ وقت آنے والا ہے. ایمان لا کر جد و جہد کرنے والوں کی محنت رنگ لائے گی اور خود ان کے لیے نفع بخش ہوگی. وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ. ان کی برائیاں محو کی جائیں گی اور انہیں نیکی کا
کی بہترین بدلہ ملے گا۔ آیات 8 سے 13 تک دوسرے پیراگراف میں نامسلم صحابہ کو حکم دیا گیا کہ وہ مشرک سرداروں کے دباؤ میں نہ آئیں۔ والدین کے ساتھ احسان کا حکم ہے، لیکن شرک پر اصرار اور دباؤ ہو تو والدین کی بھی اطاعت نہیں کرنی چاہیے۔ اس موقع پر کمزور مسلمانوں کے نفاق پر گرفت کی گئی جو ہجرت حبشہ میں متردد اور سرداران قریش سے خوفزدہ تھے۔ منافق آمنا کہتا ہے لیکن لوگوں کے فتنے کو عذاب الہی کی طرح سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے یہ عذاب ہے۔ کامیابی ہو تو اپنی رفاقت کا احسان جتاتے ہیں۔ سینے کے رازوں سے واقف اللہ تعالیٰ یہ ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ کون مومن ہے اور کون منافق ہے۔ اور پھر کافروں کے سردار کمزور مسلمانوں پر دباؤ ڈالتے تھے کہ روز قیامت ہم تمہارے گناہ اپنے سر لے لیں گے، انہیں جھوٹا کہا گیا۔ روز قیامت یہ اپنا اور دوسروں کا دوہرا بوجھ اٹھائیں گے۔ اس دن ان کی افترا پردازیوں کے بارے میں باز پرس کی جائے گی۔ تیسرے پیراگراف میں آزمائشوں کی تاریخ بیان کی گئی ہے، جس میں حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت لوط، حضرت شعیب علیہم السلام کی آزمائشوں کا تذکرہ ہے۔ حضرت نوح اپنی قوم کے درمیان 950 سال رہے، ان کی قوم کو طوفان سے ہلاک کر دیا گیا۔ یہ ظالم لوگ تھے اور اللہ تعالیٰ نے کشتی والوں کو بچا لیا اور سارے جہان والوں کے لیے عبرت کا سامان فراہم کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توحید و تقویٰ کی دعوت دی اور بت پرستی کو جھوٹ قرار دیا اور مین دون اللہ کا پول کھول دیا کہ یہ رزق نہیں دے سکتے، لہذا لوگوں کو اللہ کے پاس رزق تلاش کرنا چاہیے، اسی کی عبادت کرنی چاہیے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ پچھلی قوموں کی بھی تکذیب کی گئی، رسول کا کام تو صرف بلاغ مبین ہے۔ حضرت ابراہیم نے توحید کے متعدد عقلی دلائل پیش کیے، اللہ ہی کے لیے خلق ہے، تدبیر ہے، اعادہ ہے، یہ اللہ کے لیے آسان ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ کے غضب سے بچانے والا کوئی نہیں ہے، کوئی ولی یا کوئی نصیر نہیں ہے۔ کافروں اور منکرین آخرت رحمت الہی سے مایوس ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے انہیں قتل کرنے یا زندہ جلا دینے کا مشورہ کیا تھا، اللہ نے انہیں آگ سے نجات دی۔ اس واقعے سے اس ایمان آزمائشوں کی تاریخ جان کر اپنے اندر ایک مسلمان حوصلہ پیدا کرتا ہے، اس کو حوصلہ ملتا ہے۔ اور اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ان کے بھتیجے حضرت لوط ایمان لائے، اور اس کے بعد پھر حضرت لوط کا تذکرہ آتا ہے، وہ اگلی آیات میں آ رہا ہے جو ہم آگے پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔